بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں امید کرتی ہوں میری یوٹیوب فیملی بالکل ٹھیک ہوگی. میں بھی ٹھیک ہوں. آج میں آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں لان عید کلیکشن 2021 شیئر کروں گی. میں امید کرتی ہوں آپ کو سب ڈیزائنز بہت زیادہ اچھے لگیں گے, بلکہ مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ سب ڈیزائنز بہت اچھے لگیں گے. اس میں کچھ پرنٹڈ شلوار اور پلین قمیض کے ڈیزائن ہیں, اور کچھ پرنٹڈ قمیض اور پلین شلوار کے کچھ ڈیزائن ہیں. تو ویڈیو کو پورا دیکھیے گا, اور ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کیجیے گا اور اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ اس کو شیئر کیجیے گا. تو چلیے شروع کرتے ہیں. اور سب سے ضروری بات کہ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن بھی دبا دیجئے تاکہ آپ کو میری لیٹسٹ نوٹیفیکیشن مل سکیں. تو آپ کیجئے ویڈیو کو انجوائے, اور مجھے اپنا فیڈ بیک کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجئے گا کہ آپ کو کون سا ڈیزائن سب سے زیادہ اچھا لگا. اور اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.